Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ibn Majah ki hadith hai, Nabi Kareem sallallahu alaihi wasallam farmate hain ki ilm hasil karna har musalman par farz hai. Beshak ilm ki kami hame gunahon ki taraf le jati hai. Agar hum deen ka sahi ilm hasil karein, Quran ko padhe samjhein, us par kahi baaton par amal karein, Nabi Kareem sallallahu alaihi wasallam ki sunnaton par amal karein, to hamari zindagi sukoon bhari hogi. اور زندگی کے ساتھ ساتھ ہماری زندگی کی آخری ہچکی بھی سکون بھری ہوگی آج کی ویڈیو میں پانچ سوال ہیں ان کے جواب ہیں اور یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریے گا شیئر کریے گا اور اگر آپ نے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریے گا جزاک اللہ خیر پہلا سوال ہے کہ چار مشہور آسمانی کتابیں کون سی ہیں اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو ہدایت کے لیے کتابیں نازل کی سب سے پہلی مشہور کتاب اس میں چار مشہور کتابیں ہیں سب سے پہلی کتاب ہے توریت حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی پھر زبور حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی پھر انجیل حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی اور سب سے آخر میں قرآن مجید حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی قرآن کے علاوہ جو بھی آسمانی کتابیں ہیں ان میں تبدیلی کی جا چکی ہے لیکن قرآن پاک کی حفاظت کے ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے خود اپنے ذمہ لی ہے سورہ الحجر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 9 میں اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الزِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ یقیناً ہم نے ہی اسی قرآن کو اتارا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں سیکنڈ کوشن ہے قرآن کس مہینے میں اترا سورہ بقرہ کی آیت نمبر 185 کا ایک قصہ ہے اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ روزوں کا مہینہ ایسا مبارک مہینہ ہے جس میں قرآن مجید کو اول اول اتارا تھا قرآن مجید اول اول اترا تھا جو لوگوں کے لیے ہدایت ہے جس میں ہدایت کی کھلی کھلی نشانیاں موجود ہیں اس کے بعد سورہ قدر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس کی پہلی آیت ہے اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ بے شک ہم نے اس کو یعنی قرآن کو عزت والی رات میں اتارا ہے سورہ قدر یعنی شب قدر کا ذکر ہے سورہ میں شب قدر رمضان کی پانچ راتوں میں سے ایک رات ہوتی ہے 21, 23, 25, 27, 29 جس میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کو نازل فرمایا اس کے بعد تیسرا کوشن ہے پورا قرآن کتنے عرصے میں نازل ہوا پورا قرآن کو نازل ہونے میں لگ بھگ 23 سال لگ گئے جب جب ضرورت پڑی ضرورت کے مطابق آیت نازل ہوتی گئیں تقریباً 23 سال میں پورا قرآن نازل ہوا فورتھ کوشن ہے قرآن پاک کی پہلی سب سے پہلی آیت جو نازل ہوئی وہ کون سی ہے قرآن پاک کی سب سے پہلی آیت سورہ علق کی آیت ہے وہ غار حرا میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی سب سے پہلی وحی آیت ہے جبریل علیہ السلام لے کر آئے تھے اس میں پہلی آیت ہے اقرا بسم ربک الذی خلق اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کا نام لے کے پڑھو جس نے عالم پیدا کیا خلق الانسان من علق جس نے انسان کو خون کی پھٹکی نے کلوٹ سے بنایا اقرا وربک الاکرم پڑھو اور تمہارا رب بڑا کریم ہے الذی علم بالقلم جس نے قلم کے ذریعے سے لکھنا سکھایا علم الانسان ما لم یعلم انسان کو وہ باتیں سکھائیں جو وہ نہیں جانتا تھا یہ پہلی پانچ آیت پہلی وحی میں آئیں غار حرا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئے اس کے بعد پانچواں کوشن ہے سب سے قرآن کی سب سے آخری آیت کون سی ہے قرآن کی سب سے آخری آیت جو نازل ہوئی ہے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 281 ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ اور اس دن سے ڈرتے رہو جس دن تم سب کو اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے اور اس کے سامنے پیش ہونا ہے پھر ہر شخص کو اس کے عمل کا پورا پورا بدلہ ملے گا اور ان پر کوئی ظلم نہ ہوگا